से और चंदन से बिछड़ा कुछ अदा से के रुत ही बदल गई सारे शहर को वीरान कर दिया लेकिन अपने दामन को जरा आप बचा के रखना सर दिया हूं फिर भी हम आग लगा देते हैं
شاجی بریک ٹائم لیکن ائے نہیں اے غزل سنا کے تو بعد بریک ٹائم تے کوئی بھی انشاءاللہ دیوی دگی جی گزارش ہے کہ دو تے چار چیزاں پڑھ کے جیاں تو بس ٹھیک ہو ائی ہن گرم ہونا پیا پیر حسین شاہ سرکار دا صدقہ ائی ہن منو پسینہ آیا پچھلے سال سرکار نے مہربانی کر کے پسینہ آیا تو چلو انہوں نے بریک ٹائم میں گیا لیکن اللہ اکبر ہی ہو گیا اب فجر ہو گیا لیکن انہوں نے مہربانی نال میرا کوئی کمال نہیں انہوں نے مہربانی وہ آنے نے پہ منو گاؤں نویں آ جا اج میں سننا پیا فارسی کا کلام بھی میں سنا لیا جامی صاحب نے بھی غزل سنانی ہے اور میں نے جگر بھی کے راضی کر کمال تو کسی بندے جانا نہیں میں کمال تو آپ سنانی ہے بعد کمال تو آپ سنانی ہے پھر بریک ٹائم آگے نعرہ حیدری توجہ